बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर, आपका शुक्रिया क्योंकि आप हमें बात इस वक्त करने देते हैं कि फिर जो है ना कोई हुकूमत की नुमाइंदगी ख़ास नहीं होती। बहरहाल देर आयत दुरुस्त आयत। सबसे पहले मैं आज एक गिलगित बल्तिस्तान की जो इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला किया है उसके हवाले से बात करना चाहता हूं कि हमारी पार्टी के साथ ये मुसलसल ज्यादती हो रही है कि गिलगित बल्तिस्तान पार्टी जो है ना उसके साथ तहरीक इंसाफ ने अलायंस किया और वो गिलगित बल्तिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस इलेक्शन कमीशन ने रजिस्टर करवाया और उसको बाकायदा निशान भी अलाट करवाया। जैसे तहरीक इंसाफ ने उसके साथ अलायंस किया तो उसकी जो निशान था वो भी उन्होंने कैंसिल कर दिया और उस पार्टी पे बैन लगाई। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पार्लियामेंट का सबसे बड़ी अपोजिशन है। अगरचे इमरान खान को मैंडेट मिला था और उस मैंडेट को जबरदस्ती चेंज किया गया। सेनेट में हमारी सबसे बड़ी अपोजिशन है, पंजाब में हमारी सबसे बड़ी अपोजिशन है, एक सूबी में हमारी हुकूमत है। ये किस कानून के तहत हमारा ये राइट, जो कि आइन हमें ये राइट देता है, कानून हमें ये राइट देता है, उस हमारे आइनी हक को छीना गया और हमारे उस निशान को जो है ना कलअदम करार दिया गया। मैं उसकी मजम्मत करता हूं और मुतालिबा करता हूं कि उस जो उन्होंने नोटिफिकेशन किया उसको वापस लिया जाए और गिलगित बल्तिस्तान की डेमोक्रेटिक अलायंस को इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। लेकिन इसके बावजूद आज जो है ना वो हक हमें नहीं दिया जा रहा। तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं जनाब स्पीकर, मैं अपनी सूबे के हवाले से बात करूंगा जो कि एक खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त दहशतगर्दी का एक नया लहर आया हुआ है। बलोचिस्तान में भी ये सूरत हाल है। गुज़िश्ता दिनों मौलाना इदरीस साहब शहीद हुए जो कि बहुत जयीद आलिम थे। इसके साथ पुलिस की बनों में जो थाने पे खुदकश हुआ जिसमें 21 जवान शहीद हुए और बहुत वहां एक सीरियस जंग छिड़ी हुई है। और उसकी बुनियाद ये है कि अभी तक जो वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रही। हमें अफसोस इस बात के हैं कि इतना बड़े वाकयात होते हैं, न इस असेंबली में कोई बात हुई, न किसी वफाकी हुकूमत ने इसके ऊपर कोई सीरियस कंसर्न शो किया। वहां हम रोजाना लाशें उठा रहे हैं और लाशें भी मतलब सिर्फ महीने के लिहाज से ले ले तो सैकड़ों शहादतें हो रही है। लेकिन हुकूमत, वफाकी हुकूमत जो है ना वो कोई टस से मस नहीं हो रही, उसको कोई एहसास नहीं हो रहा। जो नेशनल एक्शन प्लान था जिसका तमाम इस पार्लियामेंट ने फैसला किया था कि उस पर अमल दरामद हो, उस पर अभी तक वफाकी हुकूमत अमल दरामद नहीं कर रही है। बता चूंकि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो इसके साथ ऐसा रवैया रखा जा रहा है, एक बदनीयती की बुनियाद पर उसके साथ रवैया रखा जा रहा है। यानी 160 बिलियन शॉर्ट फॉल है, 160 बिलियन शॉर्ट फॉल है सिर्फ एक साल में एनएफसी में। यानी आपकी जो हमारे एनएफसी में रूटीन हमारा शेयर बनता है इसमें सारी 1.9 बिलियन, 1.9 में इसको करेक्ट करता हूं, 1.9 बिलियन शॉर्ट फॉल है। यानी रूटीन भी जो इसकी जो मद में जो फंड है वो नहीं दिया जा रहा। जबकि ये पार्लियामेंट ने ये कमिटमेंट की थी कि हम हर साल कम से कम 100 बिलियन जो फाटा मर्ज हुआ है उसके सिलसिले में देंगे। अभी तक वो नहीं दे रहे हैं। ये भी इस पार्लियामेंट ने कमिटमेंट की थी कि 3% हम जो तमाम सूबे और वफाक अपने एलएफसी शेयर देगा। और प्रॉब्लम ये आई कि जो फाटा को मर्ज हुआ, लेकिन फाटा मर्ज के बाद स्पीकर साहब अगर आपकी तवज्जो, क्योंकि वो जो फाटा मर्ज के बाद हुआ कि फाटा तो मर्ज कर दिया, खर्ची सूबाई हुकूमत के ऊपर आए और वफाकी हुकूमत के जिम्मे जो फंड रहते हैं वो अभी तक फंड नहीं दे रहे। जो 100 बिलियन का कमिटमेंट थी कि हर साल दी जाएंगी,
جو 3% NFC میں شیئر تھا جو دی جائے گی، ابھی تک وہ نہیں دی رہے ہیں۔ اور ظلم تو یہ ہے کہ جو ہماری پوری اکانومی ہے وہ اکانومی بیس کرتی ہے افغانستان کے ساتھ ٹریڈ پہ۔ وہ افغانستان کے ساتھ جو ہمارا ٹریڈ ہوتا ہے، ہماری تو اس وقت جو پشاور ہے وہ تو ایک چھوٹا مارکیٹ ہے، وہ لاہور یا کراچی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہاں جو ہے نا پاسبل نہیں ہے کہ وہاں کوئی، ہمارا مین سورس جو ہے نا وہ افغانستان اور سینٹرل ایشیا تھا، اس کی وجہ سے ہماری وہاں مقامی انڈسٹریز بند ہو رہی ہے۔ اس کا کوئی حل نکالنا چاہیے، کوئی راستہ نکالنا چاہیے۔ اگر دنیا کی آپ جو ہے نا صلح کر رہے ہیں، کوئی معاملات طے کر رہے ہیں، تو اپنے جو پڑوسی ہیں ان کے ساتھ بھی بات کریں۔ ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونی چاہیے، جو بھی دہشت گرد ہے، جیسے بھی دہشت گرد ہے، اس کے خلاف بلا روک ٹوک اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے۔ لیکن جو ہماری روٹی دال کا مسئلہ ہے، یعنی ٹریڈ تو جنگوں میں بھی ختم نہیں ہوتے، بند نہیں ہوتے، لیکن آپ ہمیں دیکھیں کہ اس وقت جو ٹریڈ کے مسائل ہیں، ساتھ ساتھ جو یہ حکومت نے جو پیٹرولیم پہ جو لیوی میں اضافہ کیا ہے، میں آج وہ سٹیٹسٹک آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ صرف 9 مہینے میں اس حکومت نے 1.2 ٹریلین روپے جو ہے نا عوام سے نچوڑے ہیں۔ آپ نے پیٹرول اتنا مہنگا کر دیا، آپ کے پاس انڈیا ادھر کتنا مہنگا ہوا، ادھر پیٹرول جو ہے نا اس پہ کوئی قیمت پہ اضافہ نہیں ہوا۔ بنگلہ دیش نے 16% کیا، سری لنکا نے دیکھا، آپ کے پڑوسی ممالک ہیں۔ اور جس طرح یہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر رہے ہیں، اور جس طرح عوام کو نچوڑ رہے ہیں، اور جس طرح عوام جو ہے نا 2 وقت کی روٹی کے لیے جو ہے نا عوام کے پاس پیسہ نہیں ہے، اپنے بچوں کو تعلیم دینے کے لیے، علاج کرنے کے لیے کوئی سہولت نہیں ہے، کیونکہ یہ حکومت کی پاس وہ مینڈیٹ نہیں ہے، عوام کی مینڈیٹ نہیں ہے۔ اس کو پتا ہے کہ عوام تو اس کو ووٹ نہیں دینے ہوتے۔ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں بڑی ترقی ہو رہی ہے، پنجاب میں یہ ہو رہا ہے، کون سی ترقی ہمیں پتہ نہیں کون سی ترقی ہو رہی ہے، لیکن صرف ہم نے دیکھا ہے کہ صرف پنجاب میں جو کسانوں کا استحصال کیا گیا، یعنی صرف ویٹ جو ہے، جو کسانوں سے جو استحصال کیا، جو ویٹ کے حوالے سے 2.2 ٹریلین جو گندم کے کسان ہے اس کا نقصان ہوا ہے، جو پوٹیٹو کے جو آلو کے کسان ہے وہ 80 سے 100 بلین تک اس کا نقصان ہوا ہے۔ اس طرح پاکستان کی تاریخ کے 50 سال میں سب سے جو 5 مین کراپس ہیں، مین کراپ 5، جس میں کپاس ہے، جس میں ویٹ ہے، جس میں میز ہے، وہ 5 جو نیگیٹو میں ہے۔ یہ بتائیں انہوں نے کون سا ایسا تیر مارا ہے؟ ابھی تک تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کون سا ایسا ریلیف ہے جو اس نے جو ہے نا عوام کو دیا ہے؟ یہ بتائیں کہ کون سا ایسی پالیسی ہے؟ بلکہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جتنی قانون سازی ہو رہی ہے، ایک قانون ایسا بتائے جس میں عوام کے لیے کوئی سہولت، کوئی ریلیف دیا گیا ہو۔ کوئی پالیسی نہیں دی گئی۔ اور اس کے بعد جو یہ کہتے ہیں کہ ماشاءاللہ پہلی چیف منسٹر ہیں جنہوں نے 11 بلین سے جہاز خریدا، اور شاید یہ مغلوں کے اس سے متاثر ہے، کیونکہ مغل بھی اس طرح شاہانہ زندگی گزارتے تھے، تو وہاں میڈم کو بھی ماشاءاللہ اتنی 11 بلین کا ایک جہاز چاہیے تھا۔ کسان رول رہے ہیں، کینو کے کسان، آلو کے کسان، کپاس کے کسان، اور وہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عوام کو ریلیف دے رہے ہیں۔ کون سا ریلیف دے رہے ہیں؟ میں اور جناب اسپیکر، تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، عمران خان اس ملک کا منتخب وزیر اعظم ہے، ہم اس کو وزیر اعظم سمجھتے ہیں۔ عمران خان کو اس پاکستانی قوم نے ووٹ دیا، اس کے ووٹ کو زبردستی چھینا گیا۔ عمران خان اس وزیر اعظم بھی رہا ہے، اس کا تو بنیادی حق ہے جیل مینول کے رولز کے مطابق کہ اس کو جو کم از کم علاج کی سہولت دی جائے۔ یعنی کیا مطالبہ ہم کرتے ہیں؟ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس لے کے جائے، اس کو اسپتال منتقل کیا جائے، ان کی جو ہے نا ملاقاتیں پوری جائے۔ یہ تو جو جیل رولز میں ہے، یہ فیملی کی وکلا کی ملاقات کروائی جائے۔ یہ تو ہم کوئی بڑی مطالبہ نہیں کر رہے ہیں۔ ہم کسی بھی صورت میں جو عمران خان کے حوالے سے یہ مطالبہ نہیں کرتے کہ اس کے ساتھ کوئی اس طرح ڈیل کی جائے جو جس طرح نواز شریف کے ساتھ کیا گیا کہ جو ہے نا ایئرپورٹ میں اس کے ساتھ جو ہے نا ساری عدالتیں فیصلے ہوئے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ قانون کے مطابق، میرٹ کے مطابق اس کو انصاف دلا جائے، لیکن اس کے باوجود جو ہے جس طرح، کیا یہ ملک، یہ آئین ہمیں ہماری شہری حقوق ہے کہ نہیں؟
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी, इलेक्शन कमीशन के पास रजिस्टर उससे निशान छीना गया, उसकी बुनियादी हुकूक बातिल किए गए हैं। हम ये मुतालबा करते हैं कि इमरान खान और उसकी वाइफ बुशरा बीबी और जितने कैदी हैं उनकी बुनियादी कानूनी हुकूक दी जाएं।